بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید آپ خیرافیت سے ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, عافیت اور سلامتی اور امن عطا فرمائے. آپ کے علم ہے کہ قرآن اکیڈمی کراچی کی جانب سے آن لائن کورسز کا سلسلہ ہم نے شروع کیا, اور اسی کے تسلسل میں ہر جمعے کو پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 بجے دینی اور تحریکی لٹریچر کے حوالے سے کسی ایک موضوع پر ہم کلام کرتے ہیں, پھر آخر میں آپ کے سوالات کے جوابات بھی پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب تک ہم نے 3 موضوعات پر کلام کیا ہے. پچھلی نشستوں میں علم کی فضیلت پر کلام ہوا, پھر قرآن مجید کے حقوق پر بات ہوئی, اور پھر سفر آخرت کے مراحل کا تذکرہ ہوا. آج ہمارا یہ اس سیریز کا اور اس کورس کا 4th lecture ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں. قرآن بھی ہمارے لیے ضروری اور صاحب قرآن بھی ضروری صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کے ذریعے ہمیں بتایا. اللہ ہمیں کیسا دیکھنا چاہتا ہے وہ اللہ کے پیغمبر ہمیں بتائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. تو قرآن حکیم پر بھی ہم نے کلام کیا اس کے حقوق کے تعلق سے. آج صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ہم کلام کریں گے, اور موضوع ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں. اصلاً ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے ایک خطاب کا خلاصہ ہے جو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. ان کا بڑا پیارا خطاب ہے جو کتابچے کی شکل میں موجود ہے, اور اس کتابچے کا یہی عنوان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں. ہماری جو ویب سائٹس ہیں قرآن اکیڈمی ڈاٹ کام اور تنظیم ڈاٹ او آر جی, ان ویب سائٹس پر جیسے کہ بارہا ذکر ہوا کہ ملٹی میڈیا سیکشن میں آپ کو بکس ملیں گی, ان میں یہ کتابچہ بھی آپ کو ملے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں. وہاں اس کتابچے کو جب بھی آپ کو موقع ہو تو پڑھیے گا, خطاب بھی آپ کو آڈیو ویژول میں مل جائے گا, تو ان شاء اللہ تعالیٰ مزید یہ بات آپ کے سامنے ہمارے سامنے کھل کر آئے گی. آج جو نوٹس میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, ہمارے ہاں تنظیم اسلامی کے زیر اہتمام پاکستان بھر میں اور ہم کراچی میں, تو کراچی میں بھی الحمدللہ مختلف موضوعات کے حوالے سے پبلک پلیسز پر دروس کا سلسلہ, خطابات کا سلسلہ جاری رہتا تھا. ہمارے ایک اور استاد انجینئر نوید احمد صاحب, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, کراچی میں جتنے بھی ہمارے مدرسین ہیں اکثر کے وہی استاد, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. تو یہ جو تمام نوٹس میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, ہمارے استاد انجینئر نوید احمد صاحب مرحوم نے ان کو مرتب کیا تھا, اسی کا مطالعہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. تو براڈر پرسپیکٹو میں کتابچہ استاد محترم ڈاکٹر اسرار صاحب کا رحمۃ اللہ علیہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی بنیادیں, اور ان کے خطاب کے کچھ نکات کے نوٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہا ہوں, جن کو مرتب کیا تھا ہمارے ساتھ انجینئر نوید احمد صاحب مرحوم نے. آئیے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ابتدا میں ایک آیت کریمہ کا ایک حصہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا, یہ سورۃ الاعراف ہے آیت نمبر 157. قرآن حکیم میں 8ویں اور 9ویں پارے میں سورہ آراف ہے. 8ویں پارے میں اس کا آغاز ہوتا ہے, 9ویں پارے میں اس کی تکمیل ہوتی ہے. سورہ آراف کی آیت نمبر 157 کے آخر میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا, فالذین آمنوا بہ, پس وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, وعزروہ, اور جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور تعظیم کی, ونصروہ, اور جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت کی, وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ, اور اس نور یعنی قرآن کی جنہوں نے پیروی کی جو ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا, اولئک هم المفلحون, یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان لوگوں میں شامل فرمائے. یہ آیت ہے, طویل آیت ہے, سورہ اعراف کی آیت نمبر 157, اس کے آخر میں یہ حصہ ہے جس میں 4 باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آ رہی ہیں. آئیے انہی باتوں کو ہم آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ سمجھیں گے. سب سے پہلے جو آج ہمارا موضوع ہے اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں. روز قیامت نجات کا ایک سہارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کی امید ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. شفاعت کبریٰ کا حق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا ہوگا. تو ہماری نجات کا ایک بہت بڑا سہارا کیا ہے, وہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کی ہم امید رکھتے ہیں. لیکن کچھ بد نصیب ہوں گے جن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان لا تعلقی فرما دیں گے. یہ عموم کے اعتبار سے جملہ ہے. اگلا جو حصہ ہے وہ ایک حدیث کا حصہ ہے. ہم نے جو پہلے جملہ عرض کیا وہ تو ایک عموم کے اعتبار سے جملہ, یہ کچھ لوگوں سے حضور لا تعلقی کا اعلان فرما دیں گے. یہ جملہ ہے بخاری شریف کی ایک طویل حدیث میں,
فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, اس کا ترجمہ ہے جس نے جان بوجھ کر میری سنت کو ترک کیا اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. اللہ اکبر. رسول اللہ علیہ السلام کی پوری حیات طیبہ وہ ہمارے لیے نمونہ ہے. رخ زندگی ایک امتی کا وہی ہونا چاہیے جو حضور کا تھا, لیکن حضور کی سنت کو بالکل فراموش کر دینا, پس پشت ڈال دینا, نظر انداز کر دینا, ڈرنا چاہیے. حضور نے فرمایا علیہ الصلاۃ والسلام, من راغب عن سنتی فلیس منی, جس نے جان بوجھ کر میری سنت کو ترک کیا اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. یہ ایک طویل حدیث ہے, صحیح بخاری شریف کی, حوالہ آپ لوگ نوٹ کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس محرومی سے محفوظ فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. ایک اور روایت بھی چلتے چلتے میں آپ کی خدمت میں پیش کروں. حضور نے فرمایا, جامع ترمذی شریف کی روایت ہے, جامع ترمذی میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان, من احب سنتی فقط احبنی, جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے یقیناً مجھ سے محبت کی, ومن احبنی کان معی فی الجنہ, اور جس نے میری سنت اور جس نے مجھ سے محبت کی تو وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. تو حضور فرما رہے, جس نے میری سنت سے محبت کی یقیناً اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. یہ ترمذی شریف کی روایت, یہ پازیٹو بات آ گئی, امید افزا بات آ گئی. لیکن یہ جو روایت ہم نے پڑھی پہلے بخاری شریف کی, من رغب عن سنتی فلیس منی, جس سے جان بوجھ کر میری سنت کو ترک کیا اس سے میرا کوئی تعلق نہیں, تو ڈرنا چاہیے کہیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے لا تعلقی کا اعلان نہ ہو جائے. یہ آج ہمارا جو موضوع ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں, اس موضوع کی اہمیت کو ہم نے سمجھا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے تعلق کی موجودہ کیفیت, بہرحال یہ کچھ جملے آپ کے سامنے آ رہے ہیں, ممکن ہے کہ ایک خاص تناظر میں آپ کو اس جملوں میں کچھ شدت بھی محسوس ہو, تو وہ شدت تو میں نرم کر دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ اپنی گفتگو میں. لیکن آئیے پڑھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا بالکل ہمارے ایمان کا تقاضا ہے, یہ ہمارا تعلق اس وقت ہے تو اچھی بات ہے. قرآن کہتا ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 میں, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان والو تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ بھیجو, یعنی درود بھیجو اور سلام بھیجو. تو یہ تو مبارک بات ہے, یعنی مبارک بات ہے کہ ہم صلاۃ اور سلام کا اہتمام کریں, درود و سلام کا اہتمام کریں, الحمدللہ. نمبر دو, نعت گوئی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نذرانِ عقیدت پیش کرنا, یہ بھی مبارک بات ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام سے محبت کا اظہار اشعار کی صورت میں, نعت شریف کی صورت میں, اچھی بات ہے, پسندیدہ بات ہے. ہاں ایک خیال رہے, تمام ہی علماء نے اس بات کو واضح فرمایا کہ ایسے کوئی الفاظ نہ استعمال کیے جائیں جو بہت ہی بازاری قسم کے ہوں, گھٹیا قسم کے ہوں. اور حضور نبی مکرم علیہ السلام کی شان تو بہت بلند, تو جب حضور علیہ السلام کا ذکر خیر ہو تو باوقار انداز میں ہو, عمدہ الفاظ استعمال کیے جائیں, یہ اس کا تقاضا ہے. اور ہاں آج کل جو کچھ لوگوں نے نعت شریف میں گانوں کا انداز اختیار کر لیا, ڈھول باجے اختیار کر لیے, میوزیکل انسٹرومنٹس کو اختیار کر لیا, یہ تو بالکل غلط بات ہے. تمام مکاتب فکر کے علماء نے اس طرح کے طرز عمل کو حرام قرار دیا, لیکن مطلق یہ بات کہ نعت شریف کا اہتمام ہو پسندیدہ بات ہے. نمبر تین, تحریر اور تقریر کے ذریعے عشق و محبت کا اظہار کرنا, یہ بات بھی درست ہے. اپنی گفتگو کے ذریعے, اپنے قلم کے ذریعے سے, اپنی تحریر کے ذریعے سے, اپنی خطابت کے ذریعے سے اللہ کے رسول علیہ السلام سے محبت کا اظہار کرنا, یہ بھی بہت اچھی بات ہے, پسندیدہ بات ہے. اگلی بات, ہر سال ربیع الاول کے مہینے میں سیرت کے جلسے منعقد کرنا, یہ بھی اچھی بات ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی سیرت کا بیان ہونا چاہیے, کون اس کی نفی کر سکتا ہے. ہاں ایک بات کا میں اضافہ کر دوں کہ یہ ماہ ربیع الاول تک تو محدود نہ رہے نا, ہر دن حضور کا دن ہو, ہر رات حضور کی رات, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو ورفعنا لک ذکرک کا تقاضا تو یہی ہے. تو ہر سال ماہ ربیع الاول کے مہینے میں سیرت کے جلسے منعقد کرنا, یہ اہتمام ہمارے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. لیکن میں تو عرض کر رہا ہوں کہ سال بھر اس کا اہتمام ہونا چاہیے. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کا اہتمام کرنا, بعض لوگوں نے اس دن کو عید کا نام بھی دیا ہے پھر جلوس کا اہتمام, اس میں آپ اور ہم جانتے کہ اہل علم کے درمیان یا مکاتب فکر کے درمیان بحث بھی چلتی ہے, اور ہم نے بحث نہ کرنے کا فیصلہ کر رکھا ہے. غالباً اکبر کے الفاظ ہیں غالباً کہ مذہبی بحث میں نے کبھی کی ہی نہیں, مذہبی بحث میں نے کبھی کی ہی نہیں, فالتو عقل مجھ میں تھی ہی نہیں,
فالتو عقل مجھ میں تھی ہی نہیں. بہرحال یہ ایک حساس مسئلہ تو ہے, اس لیے ہم مباحث میں نہیں جاتے, اختلافی مباحث میں نہیں جاتے, اس نقطے کو ہم چھوڑیں, لیکن اس وقت یہ تعلق ہمارا تو ہے. درود و سلام کا اہتمام, نعت شریف کا اہتمام, تقریر و تحریر کا اہتمام, سیرت کے جلسوں کا اہتمام, جلوس وغیرہ کا اہتمام. سوال یہ ہے کہ یہیں تک تعلق مطلوب ہے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یا اس سے آگے بڑھ کر بھی, جو کہ آج ہمارا دراصل موضوع ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی بنیادیں قرآن کریم کی روشنی میں. اب آئیے قرآن حکیم کی جو ایک آیت کریمہ سورہ آراف آیت 157 کا آخری حصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا, اس کے تناظر میں ہم سمجھیں. سورہ آراف کی آیت نمبر 157 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی چار بنیادیں بیان کی گئی ہیں. نمبر ایک, ایمان. فالذین آمنوا به, یعنی جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے. نمبر دو, توقیر و تعظیم. وعزروہ, اور جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور تعظیم کا اہتمام کیا. نمبر تین, نصرت و حمایت. نصرت کہتے ہیں مدد کرنے کو, حمایت تو ہم جانتے ہیں. ونصروہ قرآن کا لفظ بھی ہے, اور جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت یعنی ان کی مدد کی. نمبر چار, قرآن کریم کی پیروی. واتبع النور الذی انزل معہ, اور اس نور یعنی قرآن کی انہوں نے اتباع کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا. یہ چار باتیں جس کو اب ہم سمجھیں گے آج کے ہمارے موضوع کے تعلق سے. نمبر ایک, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان. نمبر دو, آپ کی توقیر اور تعظیم. نمبر تین, نصرت اور حمایت. نمبر چار, قرآن کریم کی پیروی. یہ چار باتیں قرآن اس مقام پر بیان کر کے اس آیت کریمہ کے اختتام پر فرماتا ہے, اولئک هم المفلحون, یہی لوگ فلاح پانے والے. جو یہ چار کام کریں گے یہ ہیں اصل میں فلاح پانے والے, کامیاب ہونے والے. اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو ان لوگوں میں شامل فرمائے. اب آئیے تعلق کی کتنی بنیادیں ہم سمجھیں گے. چار بنیادیں, ایمان, تعظیم, نصرت اور قرآن کا اتباع. یہ چار باتیں ہیں جو اب ہم ایک ایک کر کے تفصیل سے انشاءاللہ تعالی سمجھیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان سے مراد ہے اس بات کا اقرار اور یقین کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں. اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کی طرف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت رہتی دنیا تک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا آخری کلام قرآن مجید نازل ہوا جو ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے. حضور اللہ کے آخری رسول اور نبی, آپ کی رسالت قیامت تک کے لیے ہے, آپ کی رسالت رہتی دنیا تک کے لیے ہے, اور آپ پر جو قرآن نازل کیا گیا وہ قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا گیا. کسی اور کتاب کی حاجت نہیں, کسی اور رسول کی حاجت نہیں, اور دین بھی اللہ تعالیٰ نے آپ پر مکمل فرما دی. چاہے تو یہ نقطہ نوٹ کر لیجئے گا, دین کی تکمیل کا اعلان بھی حضور پر ہو گیا, وہ آیت جو حجت الوداع کے موقع پر نازل ہوئی تھی. یہ ہمارا بنیادی ایمان ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حوالے سے, اور ختم نبوت کا عقیدہ اس کی طرف بھی اشارہ ہو رہا ہے. اور الحمدللہ پاکستان میں سندھ اسمبلی میں پہلے بل پاس ہوا, بلکہ ریزولوشن پاس ہوئی, پھر نیشنل اسمبلی میں پاس ہو گئی, پھر سینٹ میں بھی پاس ہوئی, کہ جہاں جہاں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اور آپ کا نام مبارک آئے درسی کتابوں وغیرہ میں, تو خاتم النبیین ضرور آپ کے نام کے ساتھ لکھا جائے. ہم اس کی تائید کرتے ہیں, اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور اس سے ختم نبوت کے عقیدے کی اہمیت اور زیادہ امت پر واضح ہوتی جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو پہلی بات, حضور پر ایمان. البتہ ایمان کے حوالے سے دو باتیں اور. ایمان کے دو درجات ہیں. جی, مجھے سمجھ آ گئی کہ آپ کو یاد آ گیا ہوگا کہ ہاں, اس سیریز میں, اس کورس کے دوران میں, جب ہم نے سیکنڈ لیکچر میں قرآن مجید کے حقوق کا مطالعہ کیا تھا, یاد آ گیا, تو قرآن پر ایمان کا بھی ذکر آیا تھا اور ایمان کے دو درجات کا بیان آیا تھا. وہی بات یہاں پر آ رہی ہے. نمبر ایک, اقرار باللسان, اور نمبر دو, تصدیق بالقلب. بریکٹ میں آگے لکھا ہے ایمان مجمل. مجمل صحیح لفظ ہے, بچپن سے پڑھتے آئے نا, آمن تو باللہ کما ہوا بی اسمائی و صفاتی و قبل تو جمیع احکام ہی, اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. میں ایمان لایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر جیسا کہ وہ ہے اس کی ذات و صفات کے ساتھ, اور میں نے اللہ کے تمام احکام کو قبول کیا, زبان سے اقرار کیا, دل سے تصدیق کی. یاد آ گیا, یہ ایمان کے دو درجات ہیں, زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا. آگے اس کی تھوڑی سی وضاحت کر رہے, اگر صرف زبان سے اقرار اور دل سے یقین نہیں تو نفاق ہوگا. اگر صرف زبان سے اقرار ہے اور دل سے تصدیق نہیں تو نفاق ہوگا. یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 41 میں ذکر بھی آتا ہے, اور منافقین کے بارے میں ہم جانتے ہیں نا, منافقین وہ لوگ تھے
کہ جن کے بارے میں یہ ذکر ہے کہ وہ زبان سے اقرار کرتے تھے لیکن لم تؤمن قلوبهم، قرآن کہتا ہے ایمان ان کے دل میں داخل نہیں ہوا تھا. تو زبان کا اقرار ہو دل میں تصدیق نہ ہو، یہ نفاق ہوتا ہے، منافقت. نمبر دو، ذرا ٹیکنیکل بات ہے، اگر صرف دل میں یقین ہو اور زبان سے اقرار نہیں تو کافر. سورہ نمل میں آیت نمبر 14 ہے، فرعون کے دربار میں موسیٰ علیہ السلام نے معجزات پیش کیے، دل مان گیا، بات تو صحیح ہے، یہ جادونی کچھ اور ہی شے ہے، لیکن زبان سے انکار کر رہے تھے. وَجَحَدُ بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ، جَحَدُ بِهَا، انکار کر ڈالا، حالانکہ دل مان گئے تھے کہ بات تو حق پیش ہو رہی ہے، یہ جادونی کچھ اور ہی شے جو موسیٰ نے پیش کیا علیہ السلام. اگر دل میں کوئی مان رہا ہے زبان سے اقرار نہیں کرتا تو یہ کافر ہے. دو باتیں ہو گئیں، پہلی بات کیا تھی، زبان کا اقرار ہو دل میں تصدیق نہیں تو نفاق ہے. دل میں کوئی مانتا ہے لیکن تکبر آڑے آ جائے، جیسے کہ ابو جہل جیسے لوگ، اور زبان سے انکار کرے تو یہ کافر ہے. دنیا میں قانونی طور پر مومن ہونے کی بنیاد زبان سے اقرار ہے. دنیا میں قانونی طور پر مومن کس سے مانا جائے گا؟ جو زبان سے اقرار کر دے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، تو ہم اسے مسلمان مانیں گے. دنیا کے فیصلے زبان کے اقرار کی بنیاد پر ہوتے ہیں. آگے دیکھیں، آخرت میں حقیقی مومن قرار پانے کی بنیاد، آخرت میں حقیقی مومن قرار پانے کی بنیاد زبانی اقرار کے ساتھ دل والا یقین بھی ضروری ہے. دوبارہ، دنیا میں ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے نا، تو ہم ظاہر پر فیصلہ کرنے کے پابند ہیں، کوئی زبان سے اقرار کر لے مجھے مسلمان مانیں گے. لیکن آخرت میں جو فیصلے ہوں گے تو اللہ تو دل کے حال کو بھی جانتا ہے نا، تو آخرت میں حقیقی مومن قرار پانے کی بنیاد ہے کہ زبان کے اقرار کے ساتھ دل والا یقین بھی ہو. اور کل منافقین تو ناکام ہو جائیں گے، کیوں؟ زبان کا اقرار تو ان کے پاس تھا، دل والا یقین نہیں تھا. مثلاً منافقین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں پڑھنے کے باوجود جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 145، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچائے. تو پہلی بات، اللہ کے رسول پر ایمان زبان سے بھی ضروری اور دل سے بھی ضروری، ٹھیک ہے؟ اچھا، کوئی زبان سے فقط اقرار کرے دل سے نہ مانے، منافق. کوئی دل میں مانا بیٹھا ہے لیکن تکبر تعصب کی وجہ سے زبان سے انکار کرے تو کافر. دنیا میں کسی کے مسلمان ہونے کا فیصلہ ظاہر کے اقرار کی بنیاد پر ہوگا، آخرت میں حقیقی مومن ہونے کے لیے زبان کا اقرار بھی ضروری اور دل کی تصدیق بھی ضروری. یہ نہیں تھی منافقین کے پاس، وہ جہنم میں ہوں گے، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. یہ پہلی بنیاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی، ایمان ہونا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر. ایمان کے دو درجے بھی ہم نے سمجھے، اور آپ پر ایمان کا تقاضا کہ آپ کو خاتم النبیین بھی ماننا صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے ایمان کی کیفیت کیا ہے؟ ایک حدیث مبارک ہے، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی خواہش نفس اس ہدایت کے تابع نہ ہو جائے جو میں لایا ہوں. اللہ اکبر. کامل ایمان کب ہوگا؟ کامل تب ہوگا ایمان، حضور فرمانے، جب تم اس میری لائی ہوئی شریعت کے تابع ہو جاؤ، ہدایت کے تابع ہو جاؤ جس کو دے کر مجھے اللہ نے بھیجا ہے. یعنی حضور کو ماننا بھی ضروری ہے اور حضور کی ماننا بھی ضروری ہے. جی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا ایک بات ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ماننا دوسری بات ہے. اور یہ کی ماننا، یہ ہدایت جو حضور لے کر آئے، ہم اس کی پیروی کریں گے تو واقعتاً صاحب ایمان ہوں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دل سے حضور کی ذات پر ایمان اور آپ کی لائی ہوئی ہدایت کے تابع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یعنی حضور جو پیغام لائے، جو شریعت لے کر آئے، اس میں اوامر بھی ہیں، ڈوز کرنے کے کام، نواہی بھی ہیں، ڈونٹس نہ کرنے کے کام، یہ کرو یہ نہ کرو. یہ جو ہدایت حضور لے کر آئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کی پیروی کریں تو واقعتاً ایمان والے ہوں گے. یہ حدیث مشکاۃ شریف میں بھی نقل کی گئی. تعلق کی دوسری بنیاد، توقیر و تعظیم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی چار بنیادیں ہم سمجھ لیں. پہلی بنیاد، ایمان پر بات مکمل ہوئی کسی درجے میں، اب دوسری بنیاد، توقیر اور تعظیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا فطری اور لازمی نتیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور تعظیم. ہمارا تو کسی سے تھوڑا سا تعلق ہو تو ہم اس کو عزت دیتے ہیں، بڑا گہرا تعلق ہو تو زیادہ عزت دیتے ہیں، اس نے پر احسان کیا ہو تو سر آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، ایسے ہی ہے نا. تو اللہ رب العالمین کا تعارف جس ذات نے ہمیں پہنچایا، اللہ کا کلام جس ذات نے ہمیں پہنچایا، اللہ کی عطا کردہ ہدایت جس ذات نے ہم تک پہنچائی، جس ذات نے راتوں کو کھڑے ہو کر ہمارے لیے دعائیں کی،
جس رات نے طائف کی گلیوں میں اپنا خون پیش کیا، جس ذات نے احد کے میدان میں اپنا خون پیش کیا، جس ذات نے اللہ کی راہ میں اس کے دین کی سربلندی کے لیے اپنے پیارے صحابہ کی جانیں پیش کی، تب دین سربلند ہوا اور آج اس کے طفیل ہم مسلمان ہیں۔ تو اللہ کے بعد تو سب سے بڑے محسن امام الانبیاء، کیوں نہ ان کی توقیر ہو، تعظیم ہو، ادب ہو، عزت ہو اور احترام بھی ہو۔ اچھا، اب ایک نقطہ آپ نوٹ کیجئے گا، سورہ حجرات آیت نمبر 2 کا حوالہ آ رہا ہے، نوٹ کیجئے گا۔ سورہ آراف کی تو ایک آیت کے تعلق سے چار باتیں ہم سمجھ رہے ہیں، لیکن سورہ حجرات کا خاص حوالہ ہے، یہ پورے قرآن حکیم میں سب سے زیادہ حساس ترین آیت ہے حضور علیہ السلام کے ادب، احترام اور تعظیم کے حوالے سے۔ اس کو نوٹ کر لیں، پورے قرآن حکیم میں حضور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب، احترام اور تعظیم کے اعتبار سے دس از دی موسٹ سینسیٹیو ورس آف دا قرآن، قرآن کی سب سے زیادہ حساس ترین آیت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے ایمان والو، اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند نہ کرو، یعنی ان کے فرمان پر اپنی رائے کو فوقیت نہ دو، اور ان کے سامنے اس طرح اونچی آواز میں گفتگو نہ کرو جس طرح آپس میں کرتے ہو، ورنہ تمہارے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور تمہیں خبر بھی نہ ہوگی۔ اللہ اکبر۔ اس کو میں پھر عرض کر رہا ہوں تیسری مرتبہ، یہ حساس ترین آیت قرآن کی حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب اور احترام کے حوالے سے، اپنی آواز کو ان کی آواز سے بلند نہ کرنا۔ اس کا ظاہر کا بھی ایک پہلو ہے، حضور کی مجلس میں تم آ کر بیٹھے ہو، تمہارا انداز گفتگو کا دھیما ہونا چاہیے، آواز پست ہونی چاہیے، یہ اس کا ایک تقاضا۔ اور ایک تقاضا کیا ہے، حضور کوئی بات بیان فرما دے تو اب اس بات پر بات نہ کہو، جو فرما دیے سر آنکھوں پر بات ختم ہو گئی، اور جب ان کے درمیان ان کے سامنے بیٹھے ہو، وہ تمہارے درمیان موجود ہوں، تو ایسا کوئی انداز نہ ہو، لائٹ انداز جسے ہم کہتے ہیں، ہلکا انداز جسے ہم کہتے ہیں، آپس میں جیسے ایک دوسرے سے ذرا بے تکلفی کا معاملہ ہو جاتا ہے، بے احتیاطی کا معاملہ ہو جاتا ہے۔ خبردار، حضور کی مجلس میں ایسا معاملہ نہ کرنا۔ اگر تمہاری آواز ان کی آواز سے بلند ہو گئی یا ذرا یہ بے احتیاطی کا معاملہ ہو گیا، تو تمہاری نیکیاں اس طرح ضائع ہو جائیں گی کہ تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا۔ اندازہ کر رہے ہیں، استغفر اللہ، شعور بھی نہیں ہوگا تمہیں۔ اس آیت کی تفصیل اپنی جگہ اور بھی ہے، اندازہ کرے۔ اگلا جملہ لکھا ہے ہم نے، اگر محض آواز بلند کرنے پر اعمال ضائع ہونے کا اندیشہ ہے، محض حضور کی آواز سے ہماری آواز بلند ہو جائے اور اعمال کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہے، تو اندازہ کیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم عدولی یعنی نافرمانی اور نافرمانی پر کتنا عظیم خسارہ ہوگا۔ ان کی معصیت کا رویہ، ان کی نافرمانی کا رویہ، ان کے حکم کے خلاف ورزی اگر کوئی کرے تو شدید ترین معاملہ۔ یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 42 ہے، یوم اذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض، وہ لوگ کہ جنہوں نے رسول علیہ السلام کی نافرمانی کی اور کفر کیا، وہ چاہیں گے کہ مٹی ان پر جو ہے وہ زمین ان پر برابر کر دی جائے۔ اندازہ کرے، کفر کرنا اور حضور کی نافرمانی کرنا، ایک ساتھ اس کو بیان کیا گیا سورہ نساء کی آیت نمبر 42 میں۔ اس کو دوبارہ ہم سمجھتے ہیں، دوسری بنیاد تعلق کے حضور کے ساتھ کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر اور تعظیم، آپ کا ادب اور احترام۔ اور اس موضوع پر حساس ترین آیت پورے قرآن کی، سب سے زیادہ حساس آیت کون سی ہے، سورہ حجرات کی آیت نمبر 2، اپنی آواز نبی علیہ السلام کی آواز سے بلند نہ کرنا اور ان کے روبرو اس طرح بلند آواز سے باتیں نہ کرنا جیسے ایک دوسرے سے کر لیتے ہو، ایسا نہ ہو کہ تمہاری نیکیاں اعمال برباد ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ اور پھر اگلا نقطہ ہم نے سمجھا، صرف آواز سے آواز اوپر گئی تو نیکیاں برباد ہو جائیں، تو جو حضور کی نافرمانیاں کرتے ہوں، ان کے احکام کے خلاف کرتے ہوں، ان کا انجام کس قدر برا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ اپنے پیارے رسول علیہ السلام کی سچی محبت اور تعظیم اور توقیر اور آپ کا ادب اور آپ کی عزت اور آپ کے احترام کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اس توقیر و تعظیم کا اصل تقاضا کیا ہے، اتباع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور سے محبت ہے تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے بھی محبت ہونی چاہیے۔ ابتدا میں حدیث مبارک پیش کی گئی جامع ترمذی کی روایت، کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا۔ تو اب یہ جو توقیر اور تعظیم ہے، اس کا اہم ترین اصل تقاضا کیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا۔ اتباع سے مراد کیا ہے، قرآن میں ایک اطاعت کا لفظ بھی آتا ہے،
وہ اکثر احکام کے لیے ہوتا ہے. اطاعت کا لفظ اکثر وہ احکام کے لیے ہوتا ہے, اور اتباع کا لفظ احکام سے آگے بڑھ کر ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ 40% مارکس تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے پاس ہونے کے لیے عام طور پر, کہیں 40 ہے, کہیں پروفیشنل اسٹڈیز میں 60 ہوتی ہے, ہم 40 مانتے تھوڑی دیر کے لیے. 40% تو کرنا ہی کرنا ہے, 40 سے آگے کی کوشش کرتے ہیں نا ہم. تو اطاعت کا دائرہ کار تو منیمم کا ہے, ہمیں تو آخرت کے اعتبار سے گریڈ شیٹ کو بہتر بنانے تو اطاعت سے آگے بڑھنا ہوگا, اتباع کی طرف جانا ہوگا. لکھا ہے اتباع سے مراد ہے احکامات کا انتظار کیے بغیر دلی محبت کے ساتھ پیروی کرنا. اتباع کا مطلب ہے احکام کا انتظار کیے بغیر دلی محبت کے ساتھ پیروی کرنا, یعنی زندگی کے ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند و ناپسند کا خیال رکھنا, اور تمام امور حتیٰ کے معمولات زندگی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر ادا کی پیروی کرنا. یعنی اب یہ نہ دیکھیں حکم ہے کہ نہیں ہے, بھائی اس بات کا حکم ہے کہ 45% کے لیے کوشش کرو, 50% کے لیے کوشش کرو, حکم تو ہے بھائی کہ 40% لوگے تو کامیاب ہو گئے. آپ اور میں کبھی 40% کی تیاری کرتے ہیں؟ نہیں کرتے نا, ہم تو 100% کی کرتے ہیں. یہ وہ بات ہو رہی, ہر معاملہ زندگی کا اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند و ناپسند کا خیال رکھنا, اور تمام امور حتیٰ کے معمولات زندگی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر ادا کی پیروی کرنا. معمولات زندگی میں لباس بھی آئے گا, کھانے پینے کا انداز بھی آئے گا, زیب و آرائش کی باتیں بھی آئیں گی, چلنے پھرنے کا انداز بھی آئے گا, سونے کا اور جاگنے کا انداز بھی آئے گا, ایسا ہی ہے نا. تو یہ تمام معاملات زندگی میں ایک ایک ادا کی حتی الامکان کوشش کرنا کہ ہم پیروی کریں. بقول شاعر, جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں. اس کے بعد یہ ایکویشن ذہن میں بٹھا لیں, اتباع کیا ہے؟ اطاعت پلس محبت, محبت کے جذبے کے ساتھ بات ماننا, اور محبت کا تقاضا یہ کہ اب حکم نہ بھی ہو کسی شے کا تب بھی عمل کرنا. صحابہ کرام تو اسی روش پر عمل کرتے تھے کہ حضور کا حکم اس کا انتظار نہ ہوتا, جو حضور نے فرما دیا عمل درآمد کر رہے ہیں. کسی بات کا حضور نے حکم نہ بھی دیا مگر حضور وہ کام کر رہے ہیں تو صحابہ کرام نے وہ کام کرنا شروع کر دیا. تو اتباع کی ایکویشن کیا ہے؟ اطاعت. اچھا حکم ماننا یہ تو کبھی مجبوراً بھی ہوتا ہے, ماننا ہے کرنے ہی کرنے, کیا کریں, صبح 9 بجے آفس تو پہنچنا ہی پہنچنا ہے نا, چاہے دل آمادہ ہونا ہو پہنچنا ہے, ایسے ہی نا بھائی. اسی طرح نماز, نیند, فرض نماز, نیند آ رہی ہے توڑو نیند کو, جاؤ نماز پڑھو فجر کی, وہ تو ادا کرنا ہی کرنا ہے. لیکن اطاعت سے آگے کیا ہے؟ محبت کا جذبہ. محبت کا جذبہ ہوگا تو پھر بندہ حکم نہیں دیکھتا, ہر ہر عمل میں ہر ہر ادا میں پیروی کی کوشش کرتا ہے. یہ ہے حضور کی تعظیم کا اصل تقاضا کہ آپ کی اتباع کرنا زندگی کے ایک ایک معاملے میں. اللہ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اتباع نبوی کا پہلا جز ایک اطاعت اور ایک محبت ہے, اس کو تھوڑا سا ہم اور کھول لیں. معاف کیجئے گا تفسیری نوٹس ہیں, لیکن یہ کہ ہمارا اگر ہمارے سامنے سے نوٹس گزر جائیں گے انشاءاللہ تعالی تو بہت بیسکس ہماری کلیئر ہو جائیں گی دین کے معاملات کے حوالے سے انشاءاللہ. ہم نے ایکویشن ابھی دیکھی, اطاعت از ایکول ٹو اطاعت پلس محبت. اب اطاعت کو سمجھیں گے پھر محبت کو بھی تھوڑا دیکھیں گے. اطاعت کیا ہے؟ رسول کو بھیجا ہی اسی لیے جاتا ہے تاکہ اس کی اطاعت کی جائے. قرآن کہتا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 64 میں, ما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے کوئی رسول بھی بھیجا تو اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے. رسول اس لیے آتے ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے. قرآن حکیم میں 11 بار اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ رسول علیہ السلام کی اطاعت کا حکم ہے. 11 مرتبہ قرآن میں کم از کم اللہ کی اطاعت کے ساتھ رسول اللہ علیہ السلام کی اطاعت کا حکم ہے. اور ایک جگہ تو قرآن کہتا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 80 میں, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اسی نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی. یعنی لکھا ہم نے ہے کہ اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت کے ذریعے ہوتی ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 80 ہے, جس نے رسول علیہ السلام کی اطاعت کی اسی نے اللہ کی اطاعت کی. نماز کس کے لیے ادا کرتے ہیں؟ اللہ کے لیے. حکم کس کا ہے؟ اللہ کا. طریقہ کہاں سے لیتے ہیں؟ رسول اللہ علیہ السلام سے, تب نماز ادا ہوگی. تو رسول کی اطاعت کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہوگی. اگلی بات, یہ حدیث متفق علیہ, یہ بات پہلے بھی آ چکی. متفق علیہ کسے کہتے ہیں؟ جی سوچئے. ہاں جب آپ, یقیناً آپ کے ذہن میں آئے گا, جو روایت ہے, جو حدیث شریف بخاری میں بھی اور مسلم میں بھی, صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں نقل کی جائے. حضور نے فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. تو حضور کی اطاعت ہی اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے. اس کے بعد ایک اور اہم بات, ایمان حقیقی کا لازمی مظہر, مظہر کہتے ہیں مینیفیسٹ کو, اظہار کو. حقیقی ایمان دل میں ہوتا ہے, اس کا اظہار کس سے ہوگا؟
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات کو دل سے تسلیم کرنا، یہ بہت اہم مقام ہے قرآن کا، سورہ نساء کی آیت نمبر 65، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی قسم، یہ کبھی ایمان والے نہ ہوں گے جب تک کہ اپنے معاملات میں آپ کو حکم یعنی فیصلہ کرنے والا تسلیم نہ کر لیں، اور جو حکم آپ دے دیں اس کو پورے دل و جان، اس میں کوئی تنگی دل میں محسوس نہ کریں، اور اپنے آپ کو مکمل طور پر جھکا نہ دیں، تب تک ان کا ایمان مکمل نہیں. تو حقیقی ایمان کا لازمی مظہر کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات کو دل سے تسلیم کرنا. جب تک دل سے تسلیم نہیں کریں گے، حضور پر ایمان واقعتاً ہمارا نہیں ہوگا. یہ بہت اہم تقاضا ہے ہمارے دین کا، اس لیے اس بات کو تھوڑا سا اور وضاحت کے ساتھ پیش کیا گیا. اتباع کے دو اجزاء، ایک ہے اطاعت، ایک ہے محبت. اطاعت کا ذکر آ گیا، اب محبت کا ذکر بھی سنیں. تم میں سے کوئی شخص، حضور فرماتے ہیں علیہ السلام، یہ بخاری مسلم دونوں کی روایت ہے، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے لیے اس کے والد، اس کے بیٹے اور تمام انسانوں سے محبوب تر نہ ہو جاؤں. اللہ اکبر. باپ، اولاد، تمام انسانوں سے بڑھ کر جب تک حضور سے محبت اصولی طور پر نہ ہو، ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. یہ بھی روایت متفق علیہ ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا نبی اکرم سے اظہار محبت صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہوا بھلا؟ یہ بھی بخاری کی روایت ہے. حضور نے پوچھا، تم کتنی محبت مجھ سے کرتے ہو؟ عرض کیا، رسول اللہ، اپنی جان کے سوا باقی ہر شے سے بڑھ کر آپ سے محبت. تو اللہ کے رسول فرمایا کہ ابھی تمہارا ایمان مکمل نہ ہوا. پھر خاموش ہوئے اور اپنی کیفیت کا جائزہ لیا، اور پھر عرض کی، یا رسول اللہ علیہ السلام، اب مجھے میری ذات سے بڑھ کر، اپنی جان سے بڑھ کر آپ سے محبت ہے. تب حضور نے فرمایا، الان اب تمہارا ایمان مکمل ہوا. اب ہم کیا، کس کھیت کی مولی، ہماری اوقات کیا ہے؟ یہ سیدنا عمر کا واقعہ ہے، میری جان سے بڑھ کر آپ سے محبت. تب حضور فرماتے کہ اب تمہارا ایمان مکمل ہوا. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف مرکز عقیدت یا مرکز ملت سمجھ لینا کافی نہیں. یہ اصطلاح ماضی میں منکرین سنت نے بھی استعمال کی تھی، بھئی مرکز ملت کا معاملہ اس دور میں حضور تھے، آج کوئی بھی اور ہوگا، استغفراللہ، ایسا نہیں. قیامت تک حضور کی رسالت جاری، قیامت تک حضور کا اتباع کرنا لازم، قیامت تک حضور کا اسوہ جاری رہے گا. خیر، یہ علمی بحث ماضی کی ہے، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف مرکز عقیدت یا مرکز ملت سمجھ لینا کافی نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مرکز اطاعت و محبت تسلیم کرنا ایمان اور توقیر و تعظیم کا لازمی نتیجہ ہے. آپ سے محبت بھی ہو اور آپ کی اطاعت بھی کی جائے، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. یہ اتباع کے دو اجزاء کو تھوڑا ہم نے اور کھولا، اطاعت کو اور محبت کو. دو باتیں ہو گئیں، حضور پر ایمان، اور نمبر دو حضور کی توقیر اور تعظیم، اور اس میں اتباع کا تذکرہ بھی ہمارے سامنے آیا، اور اتباع میں اطاعت اور محبت کے دو اجزاء کو بھی ہم نے سمجھا. اتباع کی اہمیت قرآن حکیم میں ہم سب کے علم میں ہے، بہت مشہور آیت ہے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اللہ اکبر. یہ اتباع کس قدر اہم، اللہ سے محبت کے دعوے کے ثبوت کے لیے اتباع کا رویہ اختیار کرنا ضروری، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سے محبت کا دعویٰ، اس کا ثبوت کیا ہے؟ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تب اللہ کی محبت کا دعویٰ صحیح قرار پائے گا. اور اسی، یہ تو آل عمران کی آیت نمبر 31 میں ہے، اور سورہ اعراف کی آیت نمبر 158 میں ہے، اتباع نبوی ہدایت کے حصول کا ذریعہ ہے. سبحان اللہ. یہ سورہ اعراف آیت نمبر 158، وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور ان کی اتباع کرو صلی اللہ علیہ وسلم، لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم ہدایت پا سکو. صحابہ کرام کے اتباع نبوی کے بہت سارے واقعات ہیں. ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے حضور علیہ السلام کو دیکھا، حضرت انس رضی اللہ عنہ، کہ وہ سالن میں سے کدو تلاش کر، لوکی جسم کہتے ہیں، اس کو تلاش کر کے کھا رہے ہیں. تو حضرت انس کہتے ہیں، اس دن سے مجھے یہ لوکی، یہ کدو استعمال کرنا یہ پسند ہو گیا، کیونکہ حضور نے استعمال کیا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک صحابی، انہوں نے ایک مرتبہ حضور کو دیکھا کہ آپ کا ایک بٹن گریبان کا، وہ کھلا ہوا تھا، ساری زندگی انہوں نے ایک بٹن وہ نہ لگایا، اس گریبان کو کھولا رکھا، اس بٹن کو کھولے رکھا. یہ حضور کی اتباع ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مسجد نبوی سے باہر تھے، مسجد نبوی کے اندر مسجد کی دیوار کے پاس کچھ لوگ کھڑے تھے، تو حضور نے فرمایا بھی بیٹھ جاؤ.
عبداللہ بن مسعود باہر ہیں, آج کل کے اعتبار سے کہیں گے سڑک پر ہیں, تو ان کے کان میں آواز پہنچی, وہ وہیں بیٹھ گئے. یہ انہوں نے بحث نہیں سوچی کہ مجھے کہا کہ کسی کو کہا, میرے کان میں حضور کی بات پہنچ گئی, بس میں بیٹھ جاؤں. اللہ اکبر. ایک عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حج عمرے کے سفر میں جاتے چند خاص مقامات پر ضرور رکتے, حالانکہ رکنا ہوتا سفر میں تو پڑاؤ ڈالتے یا رکتے تو وہ حاجات کو پورا کرنے کے لیے. تو لوگ پوچھتے, بھائی آپ یہاں کیوں رک رہے ہیں, کوئی حاجت کا معاملہ تو نہیں؟ کہتے میرے رسول یہاں رکتے تھے, میرے رسول یہاں رکے, فلاں درخت کے پاس رکے, فلاں مقام پر رکے, میں بھی رکوں گا. یہ ہیں صحابہ جنہوں نے ایک ایک ادا کی حد پیروی کر کے ہمیں دکھائی. تو ہمیں بھی حضور علیہ السلام کی ایک ایک ادا کی پیروی کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آج ہماری کیفیت کیا ہے جی؟ اب ذرا تلخ باتیں ہیں. اظہار محبت ہے مگر بلا اطاعت. محبت کے دعوے ہیں, اطاعت کا ثبوت نہیں. فرائض سے پہلو تہی ہیں. ہم عشق رسول کے دعوے بھی کریں, محبت رسول کے دعوے بھی کریں, نعرے بھی لگائیں اور نمازوں میں گول ہو جائیں. اور حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے؟ نماز ہے. عوامر و نواہی کی پرواہ نہیں. عوامر احکام کو کہتے ہیں, کرنے والے کام. نواہی نہیں کی جمع, نہیں عن المنکر, نہیں کی جمع نواہی ڈونٹس کو کہا جاتا ہے. حلال حرام کی تمیز ختم. سود خوری کے بھی معاملات, بے حیائی کے بھی معاملات, جوئے سٹے کے بھی معاملات, رشوت کے بھی معاملات. دعویٰ ہے کہ ہم حضور کی امتی اور محبت کے دعوے بھی کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اکثر و بیشتر چوری کی بجلی سے چراغاں کرتے ہیں. یہ تو تمام مکاتب فکر کے علماء, یہ تو تمام مکاتب فکر کے علماء منع کرتے اس بات کو کہ بھائی چوری کی بجلی سے چراغاں کرنا کہاں سے حلال ہے. اللہ اکبر کبیرہ. شاندار جلسے اور جلوس ہیں اور ان کے لیے کھانا پینا سارا اہتمام بھی ہے, اور بہرحال نماز کے وقت ضائع گول بھی ہو جاتے ہیں. استغفراللہ. چراغاں ہیں, جھنڈے ہیں, جھنڈیاں ہیں, خوب پیسہ خرچ ہو رہا ہے, لائٹنگ ہو رہی, کروڑوں روپیہ لگایا جا رہا ہے. تمام علماء اس کی نفی کر رہے ہیں. اور بھائی حضور نے تو بھوکوں کو کھانا کھلایا, کسی بھوکے کو کھانا کھلا دو تو یہ حضور کی سنت پر عمل کا ثواب ملے گا. تو فرائض ضائع ہو رہے ہیں, حلال حرام کی تمیز ختم ہو رہی ہے, نافرمانی کے کام کر کے حضور کا نام لیا جا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آج ہماری کیفیت کا معاملہ. اللہ ہمارے حال پر ہے فرمائے. حضور کی اتباع کا تقاضا ہے, آپ سے محبت کا تقاضا, اللہ سے محبت کا تقاضا ہے کہ حضور کی تعلیم کو سیکھیں, ان کی سیرت کا مطالعہ کریں, ان کی زندگی کا مطالعہ کریں اور ان اعمال کو اپنی زندگیوں میں ہم لانے کی کوشش کریں. اس کے بعد اگلی تیسری بنیاد کی طرف ہم چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی. ایک حدیث طویل ہے, بس میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں کیونکہ تفصیل کافی ہو جائے گی. آگے دو اہم بنیادوں پر بھی ہم نے بات کرنی. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اللہ تعالیٰ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پہلے کسی امت میں کوئی نبی نہیں بھیجا مگر یہ کہ اس کے کچھ حواری اور صحابی ہوتے تھے جو اس نبی کی سنت پر عمل کرتے تھے اور اس کے احکامات کی پیروی کرتے تھے, سچے پیروی کرنے والے تھے. پھر ان کے بعد ان کے جانشین ایسے لوگ بن جاتے ہیں جو کہتے وہ ہیں جو کرتے نہیں, اور کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا. یہ بات تو آج ہم پر صادق آ رہی, کہتے وہ ہیں جو کرتے نہیں اور کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا. اس کے بعد تین درجات جہاد کے بیان ہو رہے ہیں. تو جو کوئی ان سے ہاتھ سے جہاد کرے گا وہ مومن شمار ہوگا, اور جو کوئی ان سے زبان سے جہاد کرے گا وہ مومن شمار ہوگا, اور جو کوئی ان سے دل سے جہاد کرے گا وہ مومن شمار ہوگا, اور اس کے بعد تو رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں. کہتے وہ ہیں جو کرتے نہیں, کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا. ایسوں سے تو جہاد کرنے کو کہا جا رہا ہے, ہاتھ سے ورنہ زبان سے ورنہ دل سے. یہ تین درجات جہاد کے اس حدیث مبارک میں بھی ہمارے سامنے آئے. چلیے جناب, الحمدللہ دو بنیادیں, چار بنیادوں پر ہم کلام کر رہے ہیں, دو بنیادوں پر کلام ہوا. پہلی بنیاد ایمان کی, دوسری بنیاد توقیر اور تعظیم جس میں محبت اور ادب اور احترام کا بھی ذکر آیا اور اتباع رسول کا بھی بیان آیا صلی اللہ علیہ وسلم. اب وہ بات آ رہی ہے کہ جس کو آج امت نے بھلا دیا, معمولات لباس ہوں, کھانے پینے کے معمولات, روزمرہ کی دعائیں, روزمرہ کے مسنون آداب, سب مبارک ہیں, ان پر تو عمل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن 23 برس حضور کے کہاں لگے؟ 23 برس کی جد و جہد کیا تھی؟ 23 برس کی سنت کیا تھی؟ 23 برس کی محنت کیا تھی؟ آج عظیم اکثریت امت نے اس کو بھلا دیا. اب آئیے اس کو سمجھیں. تعلق کی تیسری بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت. نصرت کہتے ہیں مدد کرنے کو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کس کام و کس مقصد کے لیے؟ حضور کی مدد. ہم کیا کر سکتے ہیں بھائی, کس کام کی مدد؟ یہ دو اعتبارات سے سمجھیں گے. نمبر ایک, دعوت دین, یعنی نوع انسانی کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے. یہ 23 برس کی سنت ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کی. سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 میں آپ سے کہلوایا گیا, قل ہادہ سبیلی
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے یہ میرا راستہ یہ میرا طریقہ ہے, میں اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہوں پوری بصیرت کے ساتھ, میں بھی یہ کام کر رہا ہوں اور میری اتباع کرنے والے بھی یہ کام کر رہے ہیں. الفاظ پہ غور کیجئے, سورہ یوسف کی آیت نمبر 108, میری اتباع کرنے والے بھی یہ کام کر رہے ہیں. تو اتباع کا سب سے بڑا میدان تو دعوت دین, اور آگے ایک اور ذکر آ رہا ہے اقامت دین کا میدان ہے. تو حضور کی نصرت, ان کا مددگار بننا, ان کا دست و بازو بننا, وہ کیا ہے؟ ان کے کام میں شریک ہونا, دعوت دین کا عمل, بندوں کو اللہ سے جوڑا جائے, بندوں کو اللہ کا خوف دلایا جائے, بندوں کو آخرت کی طرف متوجہ کیا جائے, بندوں کو ان کی اصل منزل و زندگی آخرت کے تعلق سے متنبہ کیا جائے. یہ ہے دعوت دین کا کام. اور پہلے دن سے آخری دن تک حضوری کا مستقل 23 برس کرتے رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اسی طرح نمبر 2, اقامت دین. اقامت دین کا مطلب دین کو قائم کرنا, اقامت الصلاۃ کا مطلب نماز قائم کرنا, اقامت دین کا مطلب دین قائم کرنا. چنانچہ لکھا ہے, نوع انسانی کو ظالمانہ نظام سے بچانے کے لیے. انسانیت ظلم کا شکار ہوتی ہے کب؟ جب بندے بندوں پر حاکم بن جائیں اور اپنے حکم کو نافذ کریں, اپنے قانون کو نافذ کریں, کیونکہ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوا کرتے ہیں, ان کے مفادات ہوا کرتے ہیں, وہ عوام کا خون نچوڑ کر اپنے جاموں کو بھر کر پیتے ہیں اور اپنی تجوریاں بھرتے ہیں. اس ظلم کے خاتمے کے لیے اس زمین پر جو کہ اللہ کی ہے, اس کے عطا کردہ نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد کرنا, یہ بھی حضور کی نصرت ہے. حضور کا مشن 3 دفعہ قرآن میں بیان ہوا. کس مقصد کے لیے حضور کو رسول بنا کر بھیجا گیا؟ ایک نہیں, 2 نہیں 3 مرتبہ قرآن بتاتا ہے. سورہ توبہ کی آیت 33 ہے, سورہ فتح کی آیت نمبر 28 ہے, سورہ صف کی آیت نمبر 9 ہے. تینوں مقامات پر ایک ہی الفاظ آئے, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی. وہ اللہ ہے جس نے اپنے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا الہدا, مکمل ہدایت نامہ قرآن دے کر, ودین الحق, دین حق, دین اسلام دے کر, لیظہرہ علی الدین کلی, تاکہ آپ اس دین حق کو کل نظام زندگی پر غالب فرما دیں. یہ انقلابی مشن ہے نبی علیہ السلام کا. آج لوگوں نے سمجھا بس مسواک کی سنت پوری کر لی, 100 شہیدوں کا ثواب ہم نے لے لیا. مسواک کرنا مبارک ہے, مسواک کرنا نبی پاک علیہ السلام کا مبارک طریقہ ہے, ہم بھی کریں آپ بھی کریں الحمدللہ, لیکن بس مسواک کر کے سنت کے تقاضے پورے ہو جائیں گے. اور تو اور میٹھا کھا لو, سنت پوری کر لو. نبی کے گھر میں فاقے آئے کسی کو یاد ہے؟ میٹھے کی سنت پوری کر لو بھائی, میٹھا کھانے, اب میٹھا کیا, 10 دفعہ میٹھا کھا لے, لیکن نبی کی سنت پوری کر لو میٹھا کھا کر. وہاں فاقے ہیں تو میٹھا کہاں سے آئے گا؟ اللہ اکبر کبیرہ. ہاں, طائف کی گلیوں میں جا کر بھی مسواک کریں نہ کبھی, احد کے میدان میں جا کر بھی خوشبو لگائیں نہ کبھی. یہ یاد ہے آج امت کو, بہتا ہوا خون طائف کی گلیوں میں حضور مکرم علیہ السلام کا, بہتا ہوا خون حضور کا احد کے میدان میں, یاد ہے آج امت کو؟ 2-2 مہینے کے فاقے, پیٹ پر بندھے ہوئے پتھر غزوہ خندق کے موقع پر, 269 صحابہ کی جانوں کے نذرانے, تب جا کے اللہ کا دین غالب اور قائم ہوا. کون یاد رکھتا ہے امت میں سے؟ الا ماشاء اللہ. یہ ہے وہ نصرت نبی علیہ السلام کی, یہ ہے تعلق کی تیسری بنیاد. یہ کریں گے تو ہم کامیاب ہوں گے. تو حضور کی نصرت 2 کاموں میں, دعوت دین کا کام اور اقامت دین کا کام. دعوت دین, بندوں کو اللہ کی طرف متوجہ کرو, بندے آخرت کی فکر کریں, جہنم کے عذاب سے بچیں. اور اقامت دین, یہاں سے ظلم کا خاتمہ ہو اور عدل کا نفاذ ہو, تاکہ بندے رب سے لو لگا سکیں, ان کو جینے کا حق ملے اور اپنی آخرت کی فکر کر سکیں. یہ ہے نصرت 2 اعتبارات سے. آگے لکھا ہے, دعوت دین کا کام نسبتاً آسان ہے لیکن اقامت دین کا کام مشکل ہے. دعوت تو میں بھی آپ کو دے رہا ہوں آن لائن بیٹھ کے, اور جناب پوری دنیا میں پروگرام چلا گیا, لیکن اقامت دین کی جد و جہد کرنے کے لیے باہر نکلنا پڑے گا, میدان میں اترنا پڑے گا, اجتماعیت اختیار کرنی پڑے گی, باطل کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا, ٹکراؤ کا موقع بھی آئے گا, کبھی جانوں کے نذرانے بھی پیش کرنے پڑیں گے, تب جا کے اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد ہوتی ہے. حضور کا خون بہا, باقی کسی کی کیا حیثیت؟ اللہ اکبر کبیرہ. طائف کی گلیوں میں, احد کے میدان میں. تو دعوت دین کا کام نسبتاً آسان ہے لیکن اقامت دین کا کام مشکل ہے. ختم نبوت کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے صرف دین کی دعوت ہی نہیں, بلکہ اسلام کے عادلانہ نظام کو بالفعل قائم کرنا بھی تھا. حضور صرف دعوت تبلیغ کا کام کرنے کے لیے نہیں آئے. وربک فکبر, سورہ مدثر کے شروع میں ہے, اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجئے. سورہ مدثر کی آیت نمبر 3, سورہ شورا کی آیت نمبر 15 میں حضور سے کہلوایا گیا, سورہ شورا
آیت نمبر 15 میں کہلوایا گیا، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا میں تمہارے درمیان عدل کو قائم کر دوں۔ عدل قائم کر کے گئے حضور، صرف آپ نے واعظ نہیں کیے، سرمنز نہیں دیے، خطاب نہیں کیے، واعظ و نصیحت فقط نہیں کی، بلکہ ایک انقلابی اجتماعی جد و جہد برپا کر کے باطل سے ٹکرا کر اللہ کا دین غالب کر کے دکھایا، اور عدل کا وہ نظام کہ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ہم یہ دیکھتے ہیں، زکوٰۃ دینے کے لیے لوگ ہیں، زکوٰۃ لینے والا کوئی موجود نہیں، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ختم نبوت کی وجہ سے نبی اکرم علیہ السلام کے ذمے سے دعوت دینا ہی نہیں بلکہ اسلام کے عادلانہ نظام کو قائم کر کے دکھانا بھی ذمہ داری تھی۔ اور یاد رکھیں، بہت انقلابی بڑی بھاری بات، عادلانہ نظام کا قیام بغیر تصادم کے ناممکن ہے۔ یہ سورہ حدید کے آیت نمبر 25 ہے، تمام رسولوں کا مشن بیان ہوا سورہ حدید آیت نمبر 25 میں، لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، انسانیت قسط پر، عدل پر، جسٹس پر قائم ہو جائے، وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ، اور اللہ کہتا ہے میں لوہا بھی پیدا کیا ہے، اس میں جنگ کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ ہاں، نبیوں نے بھی جنگ کی ہے، اور نبیوں کے امام محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے بھی جنگ کی ہے۔ اچھی نہیں لگتی، لیکن ظلم اچھا ہے کیا؟ تو اس برے کے خاتمے کے لیے کبھی جنگ بھی کرنا پڑے، اس ظلم کے خاتمے کے لیے کبھی جنگ بھی کرنا پڑے، تو اللہ اس کا حکم ہمیں دیتا ہے، اور پیغمبروں کا مشن بیان ہوا تاکہ انسانیت عدل پر قائم ہو، اور اس کے لیے لوہا بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا جس میں جنگ کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ یہ نصرت کی بات ہو رہی ہے۔ نبی علیہ السلام سے تعلق کی تیسری بنیاد اللہ کے رسول کی نصرت کرنا دعوت دین کے کام میں اور اقامت دین کے کام میں، اور یہ ذمہ داری ختم نبوت کے بعد اب میرے اور آپ کے کاندھوں پر ہے، یہ امت کے کاندھوں پر ذمہ داری ہے۔ چنانچہ دعوت دین کے حوالے سے نوٹ کیجئے، نوع انسانی آج بھی ہدایت ربانی کے محتاج ہے، لہذا خیر کی دعوت دینا اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرنا ہمارے ذمے ہے۔ اب کوئی رسول نہیں آئیں گے، ہمارے ذمے ہے۔ اس امت کو کیوں کھڑا کیا گیا؟ ہر مسلمان کو وہ آیت، اس کا حصہ تو یاد ہے، آل عمران کی آیت نمبر 110 میں پیش کر رہا ہوں، کن تم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنہون عن المنکر، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے برپا کیا گیا، تم نیکی کا حکم دو گے، تم بدی سے روکو گے۔ یہ ہے اس امت کے کرنے کا کام۔ کیوں اس امت کو کھڑا کیا گیا؟ صرف اپنے لیے نہیں جینا، دوسروں کے لیے بھی جینا ہے، نیکی کا حکم دینا اور بدی سے روکنا، اس کام کے لیے اس امت کو کھڑا کیا گیا۔ اقامت دین کا معاملہ لکھا ہے ہم نے، اسلام کے عادلانہ نظام کے قائم نہ ہونے کی وجہ سے نوع انسانی ظلم کا شکار ہے، لہذا عدل کا عالم بدار بن کر کھڑا ہونا ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ ہمیں کہتا ہے اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، سورہ شورا کی آیت نمبر 13 میں ہے، دین کو قائم کرو، اس بارے میں کسی تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ سورہ نساء میں آیت نمبر 135 میں، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 میں آتا ہے، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، ایمان والو قسط کے عدل کے قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے لیے گواہی دینے والے بنتے ہوئے۔ اب یہ کام، دعوت دین کا کام، اقامت دین کا کام، یہ سٹرگل کرنا، یہ جد و جہد کرنا، یہ امت مسلمہ کے کاندھوں پر ہے۔ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ دعوت و اقامت دین کا کام متفقہ سنت نبوی ہے۔ دیکھیں بہت سارے اعمال ہیں جن میں ایک علمی بحث چلتی ہے، ہاتھ اوپر ماننے نیچے ماننے، علمی اختلاف ملے گا۔ نماز سب کی درست ہو جاتی ہے الحمدللہ، کوئی ہاتھ چھوڑ کر بھی ادا کر رہا ہے اس کے پاس بھی دلیل ہے، اختلاف تو ہوا نا۔ ایسے بہت سارے اعمال میں علمی انداز سے اختلاف ہوگا کہ یہ افضل ہے کہ وہ افضل ہے۔ دعوت دین کا کام، اقامت دین کا کام، یہ وہ 23 برس کی سنت ہے جس میں کسی مکتب فکر کا کوئی اختلاف نہیں، متفق علیہ، اگریڈ اپون سنت آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ آغاز بعثت سے آخری سانس تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل اور متواتر یہ کام جاری رکھا۔ تو انگلش میں ہم کہتے ہیں نا، نیور سیٹل فار دا لیس، میں ایڈ کرتا ہوں کہ رادر گو فار دا بیسٹ۔ واٹ از دا بیسٹ آف دا بیسٹ آف دا سنت آف رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، ہر ادا حضور کی قیمتی، مسواک کرنا، خوشبو لگ، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ، ہر ادا حضور کی قیمتی، بٹ قیمتی میں سے بھی قیمتی کیا ہے، بیسٹ آف دا بیسٹ کیا ہے؟ وہ دعوت دین کا کام، وہ اقامت دین کا کام، وہ اسٹرگل ہے 23 برس کی جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کر گئے تھے۔ نبی اکرم علیہ السلام اور آپ کے جانسار ساتھیوں نے بڑی پامردی سے، بڑی بہادری سے دعوت دین اور اقامت دین کے لیے جد و جہد کی، اور مختصر وقت میں دنیا کے بڑے حصے پر اسلام کا عادلانہ نظام غالب کیا، لیکن غالب کر دیا۔ لیکن رفتہ رفتہ ہماری کوتاہی اور کیفیت اب کیا ہے، پستی کا کوئی، بقول حالی، اللہ اکبر، پستی کا کوئی حد سے گزرنا دیکھے،
اسلام کا گر کر نہ ابھرنا دیکھے، مانے نہ کبھی کہ ہے مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کے ہمارے جو اترنا دیکھے۔ اے خاصا اے خاصان رسول، وقت دعا ہے امت پہ تیری، آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ یہ گلاس میرے سامنے، ہم سب کے گھر میں اگر گلاس ٹوٹتا ہے ہمیں غصہ آتا ہے، یہ اسمارٹ فون اس کی اسکرین ٹوٹتی تو ہمیں غصہ آتا ہے، اللہ کے احکامات کتنے ٹوٹ رہے ہیں ہمیں غصہ آتا ہے، میرے گھر کی چھت گر جائے تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور اللہ کا دین مغلوبیت کا شکار ہے۔ آج ہمیں کچھ افسوس ہوتا ہے اس پر یا نہیں؟ افسوس بھی ہے کہ نہیں؟ یہ کام ہم نے کرنا ہے، ہم کوئی عام لوگ نہیں، خاص لوگ ہیں۔ پہلے اللہ نے رسولوں کو چنا، اب اللہ نے اس امت کو چنا ہے اس کام کے لیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعوت دین اور اقامت دین کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تا قیام قیامت زندہ ہے، اور کار رسالت کی انجام دہی کی ذمہ داری اب امت مسلمہ پر ہے۔ اس امت کو اس کام کے لیے چنا۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اسی طرح ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا مسلمانوں، تاکہ تم لوگوں پر اللہ کے دین کی گواہی پیش کرو، اور رسول پاک علیہ السلام تم پر اللہ کے دین کی گواہی پیش کریں۔ وہ تو پیش کر گئے، اب ہمارے ذمے ہے اس دین کو تھامنا، سیکھنا، عمل میں لانا، اس کی دعوت پیش کرنا، اور اس کو قائم کرنے کی جد و جہد کرنا۔ اور ہاں، اسی کام کے لیے ہمارے آبا و اجداد نے قربانیاں دی تھیں، ہجرت کی تھی، اور اسی کام کے لیے ہم نے پاکستان قائم کیا تھا۔ وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے، اتباع نبوی کا اصل تقاضا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنی جان، مال، اوقات اور صلاحیتوں کو دعوت دین اور اقامت دین کی جد و جہد میں کھپایا جائے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ چوتھی بنیاد اتباع قرآن حکیم، اس کو میں مختصر کر رہا ہوں، وجہ آپ کو سمجھ میں آگئی ہوگی، اس لیے کہ مسلمانوں میں قرآن مجید کے حقوق پر پہلے کلام کر چکے ہیں۔ تعلق کی چوتھی بنیاد اتباع قرآن کریم۔ نبی اکرم علیہ السلام کے بعد عبدالعباد تک نبوت کا قائم مقام اب قرآن ہے۔ حضور قرآن عطا کر گئے، آپ تشریف لے گئے مگر قرآن ہمیں دے گئے، اور اپنا اسوہ بھی عطا کر گئے۔ اب ہمارے پاس قرآن حکیم نبی اکرم علیہ السلام کی نشانی اور امانت ہے۔ حجت الوداع کے موقع پر آپ نے فرما دیا، تمہارے درمیان ایسی شائنی قرآن چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم اس سے چمٹے رہو گے نہ برباد ہوگے اور نہ گمراہ ہوگے۔ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے۔ اور قرآن کی اتباع سے مراد قرآن کے حقوق کو ادا کرنا، اسی پہ بعد ہم مکمل کریں گے۔ قرآن کی اتباع سے مراد قرآن کے حقوق کو ادا کرنا، ہر مسلمان پر پانچ حقوق ہیں، بس دہرا لیں۔ قرآن حکیم پر قلبی یقین والا ایمان، دل میں ایمان ہوگا تو باقی حقوق ادا کریں گے۔ نمبر دو، قرآن حکیم کی پیروی کی نیت سے تلاوت کرنا۔ نمبر تین، قرآن کو اپنی استعداد کے مطابق سمجھنا۔ نمبر چار، قرآن کے احکام پر عمل اور عمل کرانے کی کوشش کرنا۔ اور نمبر پانچ، قرآن حکیم کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرنا۔ آپ کو یاد ہوگا، ایمان، تلاوت، فہم، عمل اور تبلیغ، یہ ہے چوتھا حق، بلکہ تعلق کی چوتھی بنیاد قرآن کا اتباع کرنا۔ اور قرآن کے اتباع سے مراد ہے قرآن حکیم کے حقوق کو ادا کرنا۔ ناظرین کرام، اسی پہ اکتفا کرتا ہوں۔ آج ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادوں کو سمجھا۔ سورہ اعراف آیت 157 کے آخری حصے کی روشنی میں حضور پر دل سے بھی ایمان، زبان سے بھی ضروری، دل سے ایمان، حضور کی توقیر و تعظیم اور حساس آیت بھی ہم نے سمجھی، اور اتباع اس کا تقاضا ہے۔ پھر حضور کی نصرت دعوت اور اقامت دین کے کام میں، اور حضور پر جو قرآن نازل ہوا اس کی پیروی کرنا۔ جو یہ کام کریں گے، آیت کے آخر میں فرمایا گیا ہے اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو ان لوگوں میں شامل فرمائے۔ اسی پہ اکتفا کرتے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کے کچھ سوالات ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سوالات کے جوابات کی کوشش کریں گے۔ تقریباً کوئی 17-18 منٹ ہمارے پاس ہیں، پھر 9:15 یہاں ہم قرآن اکیڈمی ڈیفینس میں موجود ہیں، مسجد بھی ہمارے اوپر، مسجد بھی الحمدللہ، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم بھی باجماعت نماز ادا کریں گے۔ تو پہلا سوال اس وقت میرے سامنے ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر، جب سے میں نے کانشیسلی مسلم ہونے کا اسٹارٹ لیا ہے اور ذہنی لحاظ سے ادھر دین کی طرف آئی ہوں، کسی بہن کا سوال ہے، تب سے مجھے ہر وقت لگتا ہے کہ رستے سے ہٹ بٹ جاؤں گی، ابھی سب کچھ الٹ کر دوں گی، حالانکہ پہلے بھی اچھے عمل کرتی تھی لیکن تب ایسے نہیں لگتا تھا۔ اب دیکھیے، یہ بڑا اچھا لفظ ہے کانشیسلی، جب آپ نے فیصلہ کیا۔ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ بندے کا امتحان لیتا ہے، اور عجیب بات ہے، جب بندہ کوئی برا کام بھی کرنا چاہتے ہیں نا، تو پہلے اس کے دل میں کھٹک آتی ہے۔ فرسٹ ٹائم جو اسٹوڈنٹ ایگزامینیشن ہال میں بیٹھ کے چیٹنگ کرنا چاہتا ہے نا،
اس کو ذرا دھڑکن اس کی تیز ہو جاتی ہے. یہ کیا ہے؟ اندر کی طرف سے ایک بات کہ سوچ سمجھ کر اس بات کی طرف آؤ, اس یعنی کہ دیکھ لو اس کو. اسی طرح بندہ خیر کی طرف چلنا چاہ رہے تو دائیں بائیں کے خیالات تو آتے ہیں. ہم کس کی راہ پہ چلنا چاہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی راہ پہ چلنا چاہ رہے ہیں, تو اسی سے استقامت مانگنا, اسی سے توفیق مانگنا. سورہ فاتحہ میں ہے نا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو اللہ سے مدد مانگنا, اے اللہ میرے دل کو ثابت قدمی عطا فرما دے. اللہ مثبت قلبی علی طاعتک, اے اللہ میرے دل کو اپنی اطاعت پر ثابت قدمی عطا فرما دے, کیونکہ توفیق تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آئے گی. اور کبھی ایک اور پہلو ہوتا ہے, کبھی ایک اور پہلو کیا ہوتا ہے, شیطان تھوڑی پسند کرے گا کہ آپ ہمیں صحیح راہ پر چلتے رہیں. آپ ہم سب کا تجربہ ہوگا, نماز کا معاملہ ہو, درس قرآن کی محفل میں شرکت کا معاملہ ہو, کوئی خیر کا کام کرنے کا معاملہ ہو, دس باتیں شیطان یاد دلانے کی کوشش کرے گا, اور کسی اور کام میں لگ جائے تو سب بھلا دیتا ہے. ایسے ہی ہے نا, تو ہمیں تھوڑا فائٹ کرنی ہے, اپنے عزم کو پکا بھی کرنا ہے, نیت کو خالص بھی کرنا ہے, اللہ سے توفیق مانگنی ہے, اللہ سے مدد مانگنی ہے. اور ایک اسٹیپ آگے بڑھیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے, حدیث قدسی ہے, میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرے میں بھی دل میں یاد کرتا ہوں, میرا بندہ کسی محفل میں مجھے یاد کرے میں اس سے بہتر محفل فرشتوں میں یاد کرتا ہوں, میرا بندہ ایک بالشت میری طرف آئے میں ایک ہاتھ بھر اس کی طرف آتا ہوں, میرا بندہ ایک ہاتھ بھر میری طرف آئے میں دو ہاتھ بھر اس کی طرف آتا ہوں, میرا بندہ چل کر میری طرف آئے اللہ فرماتے میں دوڑ کر اس کی طرف آتا ہوں. اللہ ہم سب کو اس حدیث سے, بخاری شریف میں ہے, اس حدیث سے انسپریشن لے کر مزید آگے بڑھنے کی اللہ سے توفیق مانگتے ہوئے توفیق عطا فرمائے. اگلے سوال ہے, کین وی گیو صدقہ اینڈ خیرات ٹو کرسچنز؟ دیکھیں, زکوٰۃ غیر مسلم کو نہیں دی جا سکتی. حدیث اللہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی, مسلمانوں کے امیروں سے لے کر مسلمانوں کے غریبوں میں اس کو تقسیم کیا جائے گا. تو مسلمان زکوٰۃ جو ہے وہ غیر مسلم کو نہیں دے سکتے. اس کے علاوہ نان زکوٰۃ اماؤنٹ کہہ لیں, اس کو چیریٹی کہیں, ڈونیشن کہیں, صدقہ خیرات کہہ لیں, یہ لغوی اعتبار سے, یعنی اس کا خاص کوئی ٹیکنیکل شرعی پہلو نہ آپ ذہن میں لے کر آئیے گا. غیر زکوٰۃ جو اماؤنٹ ہے, نان زکوٰۃ جو اماؤنٹ ہے, اس سے ہم ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اور اس ہیلپ کرنے میں ہماری نیت یہ ہو کہ ان کے دل کو ہم نرم کر سکیں گے تو ان کے سامنے انشاءاللہ تعالی دین کی بات بھی رکھ سکیں گے. اگر کسی مجبوری کی وجہ سے سنت پر عمل نہ کر سکتے ہو تو کیا گناہ ملے گا؟ نہیں, اس میں فرق ہوگا نا, یعنی کہ بعض سنتیں وہ ہیں جن کو سنن ہدا کہا گیا, جن کو حضور نے لازم قرار دیا. مثال کے طور پر جو 12 رکعت روزانہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت موقعہ کی حضور نے تعلیم عطا فرمائی, اس کو ہمیں جان بوجھ کر نہیں چھوڑنا چاہیے. کچھ سنت زوائدہ ہیں, بعض وہ اعمال جو حضور نے انجام دیے مگر حضور نے ان کا حکم ہمیں نہیں دیا یا اس کے اوپر حضور نے زور نہیں دیا. مثال کے طور پر کچھ نفل روزوں کا معاملہ حضور نے ترغیب دلائی, ثواب بیان فرمایا, لیکن حضور نے بہت زیادہ زور اس پر اگر نہیں دیا تو اگر وہ کوئی نفل روزے نہیں رکھتا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو بعض سنتیں وہ ہیں جن کا حضور نے حکم بھی ہمیں دیا, وہاں تو چوائس ہی نہیں. اور بعض وہ سنت یہ مسنون اعمال ہیں جن کا اجر و ثواب حضور نے بیان فرمایا, ہم ان کو انجام دے تو اجر ملے گا, لیکن کبھی ان پر عمل نہ کر سکے تو کوئی گناہ نہیں ملے گا. یہ بات کلیئر رہنی چاہیے. آج کل جیسا ماحول ہے اسکول یونیورسٹی کا آپ بھی بہتر جانتے ہوں گے, ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بات کا خوف رہتا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں اپنے بچوں کے ایمان کی کیسے حفاظت کریں, اس بارے میں رہنمائی فرما دیجئے. بہت اہم سوال ہے اور یہ جو بھی فکر مند والدین ان کا سوال ہوگا. ہماری گزارش تو یہ کہ حتی الامکان کوشش کریں کہ ایسے اداروں کا انتخاب ہو کہ جہاں ٹھیک ہے شاید عصری تعلیم یا انگریزی کا ایکسنٹ شاید اتنا اچھا نہ ہو, لیکن ہمارے بچوں کا عقیدہ, ہمارے بچوں کا ایمان, ہمارے بچوں کی اقدار محفوظ رہیں تو ان کو ترجیح دیں. میں ان لوگوں میں شامل ہوں, بعض وہ لوگ ہیں کہ جو ہوم اسکولنگ کو زیادہ پریفرنس دیتے ہیں بنسبت یہ کہ فزیکلی ہمارے بچے اسکولز کے اندر جا رہے ہوں, تو اس طرح کے آپشنس کو دیکھا جائے. اور اب تو بہت لوگ امریکہ میں لاکھوں بچے ہوم اسکولنگ پڑھ رہے ہیں, اس لیے کہ وہاں کے ماں باپ بھی اسکول کے ماحول کے حوالے سے پریشان ہیں. ارے ہم تو مسلمان ہیں, ہمیں زیادہ فکر مندی ہونی چاہیے. تو نمبر ون, کم سے کم ایسے ماحول یا ایسے انسٹیٹیوٹس کا انتخاب کہ جہاں ہمارے بچوں کی اقدار محفوظ رہ سکیں, چاہے ہمیں ان کی انگلش پر یا اور کنٹمپرری ایجوکیشن کی کوالٹی پر کمپرومائز کرنا پڑ جائے, لیکن عقیدہ اور ان کے اخلاق کی حفاظت اس پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. پھر کہیں مجبوری کا معاملہ آئے گا, ظاہری بات ہے لڑکوں نے تعلیم کیا حاصل کرنا, لڑکوں نے تو جاب بھی کرنی ہوگی, تو وہاں پہ اہم بات کیا ہے, ہم نے کس قدر اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو دین کے بات سے روشناس کرایا ہے, کتنا عقیدے کو مضبوط کیا, کتنا خیر کے ماحول سے جوڑا, کتنا بیٹری کو ہم چارج کر رہے ہیں اور ریچارج کر رہے ہیں تاکہ باہر کے فتنوں کا وہ مقابلہ کر سکیں, اس کی بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے.
being a teacher of science at university, how can we one do اقامت دی؟ اچھا یہ اقامت ہوگا, آئی لکھیں گے اور اردو میں حمزہ کے نیچے عربی میں بلکہ حمزہ ہو جائے گا تو اس کے نیچے زیر اقامت دین, ٹھیک ہے. Being a teacher of science at university, how can we do one do اقامت دین to the students, مجھے مجھ پہ کیا حق بنتا ہے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا سوال ہے. اقامت دین کا کام کرنے کے لیے پہلے فکری نظریاتی سطح پر تربیت کی ضرورت ہے, جو ہم کوشش کر رہے ہیں. آپ بھی کوشش کیجئے جب آپ کو موقع ملتا ہے. اور ایک سائنس کا ٹیچر اگر اللہ والا ہے سبحان اللہ, تو وہ اللہ کا تعارف بھی دے گا انشاءاللہ تعالی. جی, اور اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ تعالی آپ کو جو ہے اس کی توفیق بھی عطا فرمائے, اللہ تعالی آپ کو آسانی بھی عطا فرمائے. خیر, تو آپ اپنے اسٹوڈنٹس ہوں, پھر آپ کے دوست ہیں, آپ کے گھر والے ہیں, فکری تربیت کا معاملہ, اس طرح کی نشستوں کا معاملہ, ذہن سازی پہلے ہوتی ہے, فکر پہلے بنتی, عمل اس کے بعد آتا ہے. اور پھر اقامت دین کا کام اکیلے اکیلے نہیں ہوگا. اسی سیریز میں بعد میں ہم انشاءاللہ فرائض دینی کے تصور پر بات کریں گے, ہم جہاد کے تصور پر بات کریں گے, ہم اجتماعیت کی ضرورت اور اہمیت پر بات کریں گے. تو انشاءاللہ تعالی وہ تفصیل مزید ان میں لیکچرز میں آپ کے سامنے آئے گی. روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر لوگ جس طرح بھاگ دوڑ کرتے ہیں اس پر کچھ عرض کریں. لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنے شوق کا اظہار کر رہے ہیں مگر مجھے یہ بہت ہی بے ادبی لگتی ہے. بالکل آپ کی بات سے مجھے 100% سے زیادہ اتفاق ہے, اور یہ جو بھاگنا ہے وہاں پر انتہائی بے ادبی کی بات ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور تھا, کچھ لوگ تھوڑا بلند آواز سے بات کر رہے تھے. انہوں نے دریافت کیا تو پتہ چلا یہ لوگ مدینہ شریف کے نہیں تھے, باہر سے آئے تھے. تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر یہ مدینہ شریف کے ہوتے تو یہیں کھڑا کر کے میں ان کو کوڑے لگواتا. تو صحابہ کرام نے اس قدر اہتمام کیا, اور جس آیت کا بھی حوالہ دیا گیا نا کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, روزہ رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم اوپر جالیوں پر, یہ آیت کریمہ بھی لکھی ہوئی ہے. تو یہ بے ادبی ہے, اس سے بچنا چاہیے. ہم کبھی یہ کام, اللہ ہم سب کو توفیق دے, حرمین کے دروازے بھی ہمارے لیے کھلیں, اللہ تعالی ہمیں روزہ پاک کی اور حرم شریف کی, مکہ مکرمہ کی, بیت اللہ کی بھی زیارت نصیب فرمائے. ہم جب کبھی بھی جائیں تو ہم نے یہ بھاگ دوڑ نہیں کرنی, چاہے ہم تھوڑا دور کھڑے ہو کر سلام پیش کر لیں گے, چاہے روضۃ الجنہ جس کو ہم ریاض الجنہ کہتے ہیں موقع نہیں مل سکے گا, مگر ہم اس بے ادبی کے عمل میں شریک کبھی بھی نہ ہوں. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. مسنون دعاؤں کی مستند کتاب بتا دیجئے. جی بالکل صحیح ہے. جی یاد, میں سوچ رہا تھا وہ یاد آ گئی الحمدللہ. حسن حسین, ہا صاد نون حسن, اور حسین ہا صاد یا نون. حسن حسین بہت پیاری کتاب ہے, اور اصلاً عربی میں اس کا ترجمہ بھی ہے, اور بہت مستند دعائیں اس میں آپ کو ملیں گے انشاءاللہ تعالی. تھوڑی طویل ہے, اردو ترجمے کے ساتھ بھی آپ کو پی ڈی ایف انشاءاللہ انٹرنیٹ پر بھی اور مارکیٹ سے بھی اویلیبل ہو جائے گی. اس کے علاوہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے کمپائلیشن ہے پر نور دعائیں, پر نور دعائیں, وہ بھی مسنون دعائیں ماشاءاللہ بہت عمدہ ہیں. اس کے علاوہ تنظیم اسلامی نے بھی مسنون دعائیں ان کے اس عنوان سے ایک کتابچہ مرتب کیا ہماری ویب سائٹ سے. آئی ہوپ کہ آپ کو شاید وہ مل سکے, tanzeem.org پر آپ اس کو جا کے چیک کر لیجئے گا انشاءاللہ تعالی. پاکستان کو چھوڑ کر باہر کنٹری میں رہنا ٹھیک ہے, کیونکہ ہم باہر جاتے ہیں تو ان کے رول بھی ماننے پڑتے ہیں. اچھا جی, یہ آپ نے تھوڑا مشکل سوال کر لیا. سچی بات, میرے دل کی بات اگر آپ پوچھیں تو کوشش یہ کریں کہ ہم جس مقام پر ہوں کوشش کریں وہیں رہیں. اور پاکستان جیسا ملک, بہرحال مسائل ہیں, مشکلات ہیں, مگر یہاں اللہ کی اذان کی آوازیں بلند ہوتی ہیں, اور یہاں میں اور کھل کر دین کی بات کر سکتے ہیں, اور یہاں اگر ہم چاہیں تو دین کے تقاضوں پر عمل کرنے کے لیے دینی جد و جہد بھی کر سکتے ہیں. اس تعلق سے کوشش کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالی مجھے اور آپ کو, اگر تو یہیں پہ اس وقت آپ ہیں تو کوشش کریں کہ یہاں سے مائگریشن کرنا سوچیں. اللہ تعالی حالات کو بہتر فرمائے گا. ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی زوردار تقریر کی تھی, وہ امریکہ میں بیٹھ کر کی تھی, نجات کی راہ, اور اس کے بریکٹ میں وہ اگر آپ سرچ کریں گے امریکہ والا خطاب, ان کو بہت قیمتی ہے. ہر نبی نے اپنے ہی مقام پر محنت کی ہے, جب تک لوگ ان کی جان کے درپے نہ ہوئے انہوں نے اپنے علاقے کو نہیں چھوڑا. ہاں آپ کو فقہی اعتبار سے اور بھی آرام ملیں گی, میں اس بحث میں بھی نہیں جاؤں گا, اور کچھ ہو سکتا ہے آپ کو گنجائشیں بھی ملے, میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا. جو لوگ جا چکے ہیں ان کے بارے میں بحث نہیں کروں گا, لیکن جو لوگ یہاں رہتے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہوگی کہ بہرحال اس ملک کو ہم نے اسلام کے نام پر لیا, اور اسلام کی بات کرنا اور اسلام کے لیے محنت جتنے مواقع اس ملک میں اب بھی ہیں پوری دنیا میں, کسی اور ملک میں ہمیں نظر نہیں آتے. واللہ اعلم. جہاد اقامت دین میں شامل ہوگا؟ جی انشاءاللہ ہم بات کریں گے تفصیل سے بعد میں, اور جہاد فی سبیل اللہ پورا ٹاپک آپ کے سامنے رکھیں گے. جہاد
کا لفظ کبھی کبھی جنگ کے لیے بھی آتا ہے لیکن ہمیشہ جنگ کے لیے نہیں آتا. جہاد اسٹرگل کو کہتے ہیں, جد و جہد کو کہتے ہیں, دین سیکھنے کے لیے جد و جہد, گناہوں سے بچنے کے لیے جد و جہد, نیکی کی دعوت دینے کے لیے جد و جہد, بدی سے روکنے کے لیے جد و جہد, دعوت دین پھیلانے کے لیے جد و جہد, یہ سارا عمل جہاد میں شامل ہے. ہاں اقامت دین, دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کے لیے جہاد کا عمل ضروری ہے, کوئی شک نہیں اس میں. البتہ پورا ٹاپک بعد میں تفصیل سے انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. جہاد اقامت دین میں شامل ہے, بالکل شامل ہے. آئی میک اسلامک ویڈیوز, لیکن جب حدیث ویریفیکیشن کرنی ہوتی ہے تو جو حدیث نمبر ہوتا ہے جی وہ جگہ جگہ مختلف ہوتا ہے, تو اس میں کنفرم کیسے کریں کہ اوتھینٹک نمبر کون سا ہوگا؟ یہ ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات مختلف ملکوں کے مختلف پبلشرز کی طرف سے پبلش ہوا ہو, تو شاید اس کی وجہ سے کوئی معاملہ ہو. بہتر بات تو یہ ہے کہ جو چھپی ہوئی کتابیں احادیث کی ہیں, جو اہل علم مستند ہیں اور انہوں نے ان کی شروحات لکھی ہیں, انہیں سے آپ استفادہ کرنے کی کوشش کریں. باقی زیادہ کام عربک کے اندر ہے, اردو میں اس طرح کی سورسز ابھی کم ہیں, چند ایک مل جائیں گی آپ کو. sunna.com غالباً ایک ویب سائٹ ہے, اس طرح اور بھی کچھ ہیں, لیکن یہ بات اوتھینٹیکیشن کے حوالے سے اصلاً تو یہ عربی میں کام ہے, وہ ظاہری بات ہے علماء کی فیلڈ ہے, تو انہیں ریلیونٹ علماء سے پھر آپ کوشش کریں کہ جو اس فیلڈ کے ماہرین ہوں ان سے تعلق قائم کریں اور ان سے معلوم کریں. ایک مفتی صاحب ہیں کراچی میں, ہمارے بڑے اچھے دوست بھی ہیں, ان کا خاصا اس کے حوالے سے کام بھی ہے, اور ان کی ویب سائٹ بھی tanbihat.com, تنبیہ سے تنبیہات. مفتی ابھی نام مجھے یاد آ جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, بڑے پیارے ہمارے دوست ہیں, مطلب دو تین ہماری ان سے ملاقات ہیں, یاد آ جائے گا تو میں آپ سے عرض کر دوں گا. ویب سائٹ ان کی tanbihat.com, ان سے کانٹیکٹ ہو جائے گا تو وہ اس میں ایکسپرٹیز ان کی کہ وہ آپ کو ان شاء اللہ اوتھینٹیکیشن کے بارے میں بتا سکیں گے. جی اکثر ہم کسی کی اصلاح کی کوشش کریں تو سننے کو ملتا ہے کہ ایکسٹریمسٹ نہیں ہونا چاہیے, تو کیا ایسی لوگوں کی غلط باتیں دیکھ کر خاموش رہنا چاہیے؟ اچھا جی, آج کل ویسے اردو میں بھی ٹائپ کرنے کا آپشن اویلیبل ہے, یہ رومن میں پڑھنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. اصلاح کرنی چاہیے, لیکن اصلاح کرنے کے طریقے کو دیکھ لیا جائے. علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حق بات حق نیت سے, حق موقع پر, حق انداز سے کہنی چاہیے. حق بات, حق نیت, حق موقع اور حق انداز سے کہنی چاہیے. ایک انداز ہوتا ہے یا تو شرم نہیں آتی یہ حرکت کی ہے تم نے, ایک انداز یہ ہوتا ہے, اور ایک انداز شجا بھائی میرا خیال ہے آئی مے بی رانگ, لیکن میں نے آپ کو اس طرح کرتے ہوئے دیکھا, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں لیکن ایسا تو نہیں. اب بات تو وہی ہے لیکن زمین آسمان کا فرق ہو گیا. ایک ہوتی اصلاح 10 لوگوں کے سامنے, یہاں کہاں تھے فجر کی نماز میں, بڑے دعوے کرتے ہو تم, دعوت کا کام کرتے ہو تم, چوراہے پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو دین کی باتیں سناتے ہو, فجر کی نماز میں غائب ہو, ایک یہ انداز ہوتا ہے, اور ایک تنہائی کا انداز ہوتا ہے. شجاع بھائی وہ دو دن سے آپ فجر کی نماز میں نظر نہیں آئے, طبیعت تو خیریت سے تو ہے نا, وہ مسئلہ تو نہیں, بات تو وہی ہے, لیکن ایک ہے چوراہے کا انداز اور ایک ہے اصلاح کا انداز, فرق ہے. اور کس کی جس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے دعا کا بھی اہتمام کریں. باقی ہم یہ کہ یہ کام چھوڑنا نہیں ہے, خاموش نہیں رہیں گے, جہاں غلط بات ہوگی اس کی اصلاح کی کوشش کرے گی, لیکن اصلاح کا طریقہ کیا ہوگا. ہاں ایک بات اور ہے, ایسا نہیں کہ ہر وقت اصلاح ہی کی کوشش میں لگے رہیں. بھائی دوسروں کا دل جیتنے کے لیے ان کے ساتھ اچھا تعلق بھی قائم کریں, کچھ تحفے کا تحائف کا بھی معاملہ ہو جائے, کوئی کھانے پینے میں شریک کرنے کا معاملہ بھی ہو جائے, اور اگر یہ گھر کے کسی فرد کا معاملہ ہے تو ہر وقت اصلاح نہیں ہو سکتی بھائی, ہر بات پہ نکیر کرنا یہ بات درست نہیں ہے, اس کا ایک مکسچر ہونا چاہیے اور اعتدال سے ہمیں چلنا چاہیے اس معاملے کے اندر. If a particular group pressurizes you to follow it, اچھا جی ایک دل کی بات آپ سے عرض کر دوں, کوشش یہ کریں کہ جو ٹاپک بیان ہوا نا اس کے حوالے سے سوالات اگر زیادہ آئیں تو انشاءاللہ تعالی جو ہماری گفتگو میں کمی رہ جاتی ہے وہ پوری ہو سکے گی, اور لوگ اکثر سوالات ماشاءاللہ ٹاپک سے ریلیونٹ ہیں, اس لیے میں نے چاہا کہ بس توجہ دلا دوں. If a particular group pressurizes you to follow it and cause rest not on right path and says your عقیدہ is not true, how to get out of this pressure, how to reply them. پہلی بات ہے کہ اگر کوئی گروپ یہ کہتا ہے کہ ہم ہیں باقی کوئی نہیں, تو میرا خیال ہے باقی تو انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے, ان کے ساتھ کوئی گڑبڑ کا معاملہ ہوگا, یہ ان صاحب کے ساتھ گڑبڑ کا معاملہ ہوگا. ہمارا دل دوسرے مکاتب فکر کے لیے, ایک تو وہ فرقے باطل جو اسلام سے خارج ہیں, قادیانی سے کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا,
انکار سنت کرنے والے سے کمپرومائز نہیں ہو سکتا, سنت کا سرے سے انکار کرنے والوں کے ساتھ کمپرومائز نہیں ہو سکتا. لیس دین دیٹ, جو لوگ حضور کے ختم نبوت کو مانتے ہیں, اہل سنت والجماعت کے عقیدے سے اتفاق رکھتے ہیں, ان کے ڈفرینٹ شیڈز ہو سکتے ہیں, ڈفرینٹ اسکولز آف تھاٹ ہو سکتے ہیں. ہمارا دل کھلا ہونا چاہیے, ہم ان کو امت کو کتنا توڑیں گے جی. اور یہ جو ہے کہ آپ پر پریشر ڈالے تو ہمیں پریشر نہیں لینا چاہیے. ہاں, خاموشی اختیار کر لیں, بحث نہ کریں, بحث میں نہ پڑھیں, اور عموم کے اعتبار سے جو اگریڈ اپون باتیں ان کو زیادہ ہائی لائٹ کریں. آج میری گفتگو میں دو تین پوائنٹس تھے کہ جن میں اختلاف کا موقع تھا, تو میں نے کوشش کی کہ اس کو عموم کے انداز سے بیان کر کے میں آگے چلے جاؤں. نوٹس ہمارے استاد کے بنائے ہوئے تھے, میں اس میں کوئی چینجز نہیں کی, ٹھیک ہے. لیکن میں لٹھ لے کر بیٹھ جاؤں کہ میں ہی میں ہوں یا ہم ہی ہیں اور آپ کچھ بھی نہیں, یہ انداز ایک مسلمان کو زیب نہیں دیتا. ہمیں عموم کے اعتبار سے جو اگریڈ اپون باتیں ان کو زیادہ ہائی لائٹ کرنا چاہیے. قرآن تو سورہ آل عمران آیت میں 64 میں کہتا ہے, تعالوا الی کلمت سواء بیننا وبینکم, اہل کتاب کو کہا ایک ایسی بات کی طرف آؤ, نصارے سے کلام ہو رہے, جو ہمارے تمہارے درمیان مشترک ہو کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک, اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. نصارہ سے ہمارا اختلاف ہی اختلاف ہے, لیکن قرآن کہتے ہیں اگریڈ اپون بات سے بات شروع کرو. تو ہم مسلمانوں کے درمیان تو اگریڈ اپون باتیں زیادہ ہیں, ان کو کوشش کریں کہ ہم زیادہ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں. بس یہ آخری سوال لے رہے ہیں, پھر ہم انشاءاللہ اس کو کلوز کریں گے کیونکہ نماز کا وقت ہو چکا ہے ہمارے ہاں. جی, نام آگے ہے جی, مفتی عبد الباقی صاحب, بڑے پیارے ہمارے دوست ہیں, بھی دو دن پہلے کہیں ہماری ملاقات بھی ہوئی, ان کی ایکسپرٹیز ہے, وہ ماشاءاللہ آپ کو ریفرنسز وغیرہ تلاش کر کے دیں گے. tambiha.com ان کی ویب سائٹ ہے. اچھا جی, آخری سوال ہے, آئی وانٹ ٹو گو فار ہائر اسٹڈیز ابراڈ بٹ وی ڈونٹ ہیو فائنینشیل مینس, وی آر تھنکنگ ٹو ٹیک لون فرام بینک بٹ بینک گیو منی اونلی آن انٹرسٹ, اٹ از الاؤڈ ٹو ٹیک لون فار ہائر اسٹڈیز؟ نہ لیجی, اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے. ہمارا مشورہ ہے کہ سود کے معاملے میں کبھی نہ پڑھے. سود لینا, دینا, لکھنا, اس پر گواہ بننا, چاروں قسم کے لوگوں پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی ہے, اور یہ صحیح مسلم شریف کی روایت, تو چاروں کے چاروں برابر ہیں. آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ کہیں سے مینس آپ کو اویلیبل کر دے, اور اف ناٹ تو یہیں پہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستہ کھول دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن کبھی بھی آپ کسی حرام شے سے استفادہ کرنے کی کوشش نہ کریں, ہماری گزارش یہی ہے. بعض ہمارے ساتھیوں نے فرمایا کہ کچھ فقہی نوعیت کے سوالات ہیں جس میں علماء کی ایکسپرٹیز چاہیے ہوتی, مفتیان کرام کی ایکسپرٹیز چاہیے ہوتی, وہ ہمارا میدان نہیں, وہ سوالات ہم ٹیکل نہیں کرتے. ہم آپ کو مشورہ دیں گے, آپ پھر وہ سوالات جو فقہی نوعیت کے ہیں, جہاں فتوے کی نوعیت کے مشورے کی ضرورت ہوتی ہے جواب کی, وہ آپ علماء کرام سے پوچھیے. اللہ تعالیٰ مجھے, آپ کو, ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے, دل و جان سن پر ایمان نصیب فرمائے, ان کی توقیر و تعظیم کی توفیق دے, اور ان کی نصرت دعوت دین کا کام, نفاذ دین کی جد و جہد, اس کی توفیق دے, اور اللہ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو قرآن کریم کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک آخری بات, کوئز انشاءاللہ تعالی وہ اپلوڈ ہو چکا ہو گیا ہو جائے گا, ہمیشہ کی طرح آپ کو اس کو ان ٹائم سبمٹ کرنا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.